रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़ऊना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाल्लाह अपने 20वें पारे का आगाज करेंगे और आज हम इस 20वें पारे में एक बहुत ही खूबसूरत दुआ सीखेंगे। और हमारा मेन टॉपिक जो इस पारे का है वो ये है कि जब इंसान का दिल मुस्तरब होता है, परेशान होता है, उस पर परेशानी आती है, तो उस वक़्त उसने अल्लाह सुब्हानहू तआला से कैसे दुआ मांगनी है, वो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें सिखा दिया कि कैसे हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने आजिज़ी से दुआ कर सकते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर जो किस्से हम पढ़ेंगे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा हमने कितनी दफ़ा पढ़ा कि किस तरह से वो तो एक बादशाह के घर, फ़िरौन के घर पे बड़े हुए थे ना, और ऐशो इशरत से बड़े हुए थे, और उनसे जब कत्ले खता होती है तो किस तरह से बेसरो सामान वो घर से कोई तैयारी करके तो नहीं निकले थे, और कैसे वो मदियन की तरफ चले जाते हैं, और रास्ते का आप सोचें कि कुछ खाने को नहीं, पहनने को नहीं, कोई चीज़ उनके साथ नहीं है, इतना लंबा सफ़र करके वो मदियन जाते हैं। और वहाँ पे जाके जब वो 2 लड़कियों को देखते हैं, उनकी वो हेल्प करते हैं, और उसके बाद उनकी ज़िंदगी में कैसे बदलाव आता है, और किस तरह से वो जिस वक़्त बेचैन होते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे उनकी दुआएं पूरी करते हैं। और इसी तरह से हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब वाक़या पढ़ा था कि जब उनमें परेशानी आती थी, वो स्पेशली जब हमने ताइफ का वाक़या पढ़ा था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सबसे मुश्किल तरीन वो वक्त था। तो किस तरह से उस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू तआला, एक टेस्ट होता है बंदे का कि जब वो मुश्किल से मुश्किल हालात में आता है तो उस वक़्त उसका ईमान कैसे होता है, क्योंकि वही वक्त होता है जब इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला को छोड़ के दूसरे वसीले ढूंढना शुरू हो जाता है, दूसरी तरफ जाना शुरू हो जाता है। और अक्सर ये हो जाता है कि जब कभी ऐसी बीमारी अल्लाह ना करे किसी पे आ जाए, कोई ऐसी मुश्किल वक्त आता है ना कि जब डॉक्टर्स इनकार कर देते हैं और वो कहते हैं जी अब थोड़ा सा वक्त है, अब आप घर ले जाएं, और कोई उम्मीद बाकी नहीं रहती है ना, फिर उसके बाद इतना बुरा टेस्ट ये होता है कि जहां भी फिर ये होता है कि कहीं पे जो भी उम्मीद दिलाता है ना, बंदा पागलों की तरह उसके पीछे लग जाता है और वहीं इम्तिहान में फंस जाता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे अपना रहम करे। हम देखेंगे कि इस पारा में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या हुक्म दे रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब 20th पारे का आगाज होता है आयत नंबर 60 से कि अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, कि भला किसने पैदा किया आसमान और जमीन को, और बरसाया तुम्हारे लिए आसमान से पानी, फिर उगाए हमने इससे बागात रौनक वाले। न था ये तुम्हारे बस में कि तुम उगाते इनके दरख्तों को, तो क्या है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, बल्कि ये लोग रस्ते से हट रहे हैं। भला किसने बनाया जमीन को करारगाह, और बनाई उसके बीच नहरें, और बनाए उसके लिए पहाड़, और बनाई 2 दरियाओं के बीच ओट, तो क्या है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, बल्कि इनमें से अक्सर इल्म नहीं रखते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि भला कौन कबूल करता है बेकरार की इल्तिजा। बहुत प्यारी दुआ है कि अम्मा युजीबुल मुफ्तर्रा इज़ा दाअहू व यक्शिफुस सू। देखिए इस दुआ पे गौर कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अम्मा युजीबुल मुफ्तर्रा इज़ा दाअहू, कि कौन है भला जो बेकरार की इल्तिजा सुनता है जब वो पुकारता है, किसको, उसको, दाअहू, कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला को पुकारता है। और शर्त यह है कि पुकारना अल्लाह सुब्हानहू तआला को है। ये नहीं है कि अगर किसी के ऊपर कभी कोई मुश्किल वक्त आता है ना, तो उस वक्त वो किसी पीर के पास, किसी कब्र वाले के पास, या किसी के पास जाके अपनी हाजत पूरी कराने की कोशिश करे। उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो मुस्तर दिल है ना, उसकी दुआ उस वक्त कौन पूरी करता है, जब वो दुआ करता है उससे, वही है जो उसकी दुआ पूरी करता है। जब वो पुकारता है उसको, वो दूर करता है तकलीफ को, और बनाता है तुमको जानशीन जमीन में। तो क्या है कोई माबूद अल्लाह के सिवा। बहुत कम है जो तुम में से इस बात को समझते हैं। भला कौन है जो रास्ता दिखाता है तुम्हें अंधेरों में खुश्की और समंदर के, और कौन भेजता है हवाओं को खुशखबरी बनाकर आगे अपनी रहमत के। तो क्या है कोई माबूद अल्लाह के सिवा। बहुत बुलंद है अल्लाह इससे जो तुम शिर्क करते हो। भला कौन है जो इब्तदा करता है खल्क की, फिर इसको दोबारा पैदा करेगा, और कौन है जो रिस्क देता है तुम्हें आसमान से और जमीन से। तो क्या है कोई माबूद अल्लाह के सिवा। कह दो कि पेश करो अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। और आयत नंबर 65 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो कि नहीं जानता जो कुछ भी आसमान और जमीन में है गायब उसके सिवाय अल्लाह के, और ना ये जानते हैं कि कब दोबारा उठाए जाएंगे, बल्कि गुम हो चुका उनका इल्म आखिरत के बारे में, बल्कि ये शक में है उसकी तरफ से, बल्कि ये इससे भी अंधे हो रहे
ہیں، اور کہا انہوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ جب ہم ہو جائیں گے مٹی اور ہمارے باپ دادا بھی تو کیا ہم پھر قبروں سے نکالے جائیں گے؟ دیکھیں وہی سوال بار بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دل میں یہ شک تھا کہ دوبارہ سے ہم کیسے اٹھائے جائیں گے۔ آج الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمارے دل میں یہ شک نہیں ہے، ہمیں آخرت کا یقین ہے، لیکن کیا ہمیں اس بات کا واقعی یقین ہے کہ آخرت میں اٹھائے جائیں گے اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ از واچنگ اس ایوری ایک لمحہ ہمیں دیکھ رہا ہے؟ کیا ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ ہم جو عمل اس دنیا میں کر رہے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اس کا جواب دینا ہے؟ ذرا پوچھیے اپنے آپ سے، اگر ہمیں یہ بات کا یقین ہو جائے تو ہمارے عمل ایسے نہ رہیں جیسے ہمارے عمل ہیں۔ اور آیت نمبر 68 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا شبہ ہوتا رہا ہم سے وعدہ یہ ہم سے اور ہمارے باپ دادوں سے اس سے پہلے، نہیں یہ مگر کہانیاں پہلے لوگوں کی، کہہ دو کہ چلو پھرو زمین میں پھر دیکھو کہ کیسا ہوا ہے انجام مجرموں کا۔ اور آیت نمبر 70 اور نہ غم کرنا ان پر اور نہ ہونا تنگی میں اس سے جو چالیں یہ کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ پورا اگر تم ہو سچوں میں، کہہ دو شاید کہ آ پہنچا ہو نزدیک تمہارے کچھ اس میں سے جس کی تم جلدی کر رہے ہو، اور یقیناً تیرا رب فضل کرنے والا ہے لوگوں پر لیکن ان میں سے اکثر شکر نہیں کرتے ہیں، اور یقیناً تیرا رب خوب جانتا ہے اس کو جو پوشیدہ کیے ہوئے ہیں اور ان کے سینے اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، اور نہیں کوئی چیز پوشیدہ آسمان میں اور زمین میں مگر ہے ایک کتاب روشن میں لکھی ہوئی۔ اللہ اکبر۔ اور آیت نمبر 75 اور نہیں کوئی چیز پوشیدہ آسمان میں اور زمین میں مگر ہے ایک کتاب میں جو روشن ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس بات کا یقین دلا دے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے کسی طرح سے، کیونکہ اتنا ڈر لگتا ہے کہ اتنی بینہ آیات ہمارے سامنے اور پھر بھی ہم غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور آیت نمبر 76 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک یہ قرآن بیان کر دیتا ہے بنی اسرائیل کے سامنے اکثر باتیں یہ جن میں اختلاف کرتے ہیں، اور بے شک یہ ہدایت اور رحمت ہے مومنوں کے لیے، یقیناً تیرا رب فیصلہ کر دے گا ان کے درمیان اپنے حکم سے اور وہ غالب ہے، علم والا ہے۔ تو بھروسہ رکھ اللہ پر، بلا شبہ تو حق مبین پر ہے۔ اور آیت نمبر 80 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بلا شبہ تو نہیں سنا سکتا مردوں کو اور نہ ہی سنا سکتا ہے بہروں کو اپنی پکار جبکہ وہ مڑ جائیں پیٹ پھیر کر، اور نہ تو راستہ دکھا سکتا ہے اندھوں کو ان کی گمراہی سے، نہیں سنا سکتا تو مگر اس کو جو ایمان لائے ہماری آیات پر، نہیں سنا سکتا تو ان کو مگر جو ایمان لائے ہماری آیات پر، بس وہی فرما بردار ہیں۔ اور جب واقع ہو جائے گا وعدہ ان کے بارے میں تو نکالیں گے ہم ان کے لیے ایک جانور زمین میں سے جو ان سے باتیں کرے گا۔ یہ وہ جانور ہے جو قیامت سے پہلے کی نشانیوں میں آتا ہے جسے دعوت الارض کہتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اس لیے کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں لاتے تھے۔ اور آیت نمبر 83 اور جس دن ہم جمع کریں گے ہر امت میں سے ایک گروہ ان کا جو تکذیب کرتے تھے ہماری آیات کی، پھر ان کی درجہ بندی کی جائے گی، یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں گے تو وہ فرمائے گا کیا تم نے جھٹلا دیا تھا میری آیات کو، حالانکہ نہ احاطہ کیا تھا تم نے اس کا علم سے، تو کیا تھا جو تم کرتے رہتے تھے۔ اور آیت نمبر 85 اور واقعہ ہو جائے گا وعدہ ان کے بارے میں اس سبب کے جو ظلم جو وہ کیا کرتے تھے تو وہ بول نہ سکیں گے، کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ بنایا ہے ہم نے رات کو تاکہ آرام کریں، اس میں اور دن کو روشن بنایا، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 87 میں اور جس دن پھونکا جائے گا سور میں تو گھبرا اٹھے گا جو ہے آسمان میں اور جو ہے زمین میں مگر وہ جسے چاہے اللہ، اور سب چلے آئیں گے اس کے پاس عاجز ہو کر۔ اور آیت نمبر 88 اور تو دیکھتا ہے پہاڑوں کو تو خیال ہوگا تجھے ان کے بارے میں کہ جمے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ چلیں گے جیسے چلتے ہیں بادل، کاریگری ہے اللہ کی جس نے خوب بنایا ہر چیز کو، بے شک وہ باخبر ہے اس سے جو تم کرتے ہو۔ آیت نمبر 89 کہ جو لے کے آئے گا نیکی تو اس کے لیے بہتر اجر ہے اس سے، اور وہ گھبراہٹ سے اس دن کی محفوظ ہوں گے، اور جو لے کے آئے گا برائی تو اوندے کیے جائیں گے ان کے منہ دوزخ میں، کیا نہیں بدلہ مل رہا ہے تم کو مگر وہی جو تم کیا کرتے تھے۔ ربنا لا تجعلنا منہم، در حقیقت مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کروں رب کی اس شہر کے جس نے محترم بنایا ہے اس کو اور اسی کی ہے ہر چیز، اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں رہوں فرما برداروں میں سے۔ اور آیت نمبر 92 اور یہ کہ پڑھ کر سنا دوں قرآن تو جو ہدایت اختیار کرتا ہے تو بس وہ ہدایت اختیار کرتا ہے اپنے ہی لیے، اور جو گمراہ رہتا ہے تو کہہ دو کہ صرف میں خبردار کرنے والا ہوں۔ اور آیت نمبر 93 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے اور کہہ دو کہ شکر ہے رب کا، وہ عنقریب دکھائے گا تم کو اپنی نشانیاں تو تم ان کو پہچان لوگے، اور نہیں ہے تیرا رب بے خبر اس سے جو تم کرتے ہو۔ انڈر لائن کیجیے اس بات کو کہ اللہ بے خبر نہیں ہے،
جو کچھ ہم کرتے ہیں۔ دیکھیے یہ بات ہم کتنی دفعہ پڑھ رہے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں بے خبر نہیں ہوں اس سے جو تم کرتے ہو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے تمام عمل ایسے کر دیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا والے ہوں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو خوش کرنے والے ہوں۔ آمین ثم آمین۔ اور اب شروع کرتے ہیں انشاءاللہ ہم سورۃ القصص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قاسین میم حروف مقطعات ہیں اور اس کا علم اللہ ہی جانتے ہیں۔ اور تلک آیات الکتاب المبین، اور یہ آیات ہیں کتاب روشن کی۔ سناتے ہیں ہم تمہیں کچھ حالات موسیٰ اور فرعون کے حق کے ساتھ ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے۔ بے شک فرعون سرکشی کر رہا تھا زمین میں، اور اس نے بانٹ رکھا تھا وہاں کے باشندوں کو گروہوں میں۔ کمزور کر دیا تھا اس نے ایک گروہ کو ان میں سے کہ ذبح کر ڈالتا تھا ان کے بیٹوں کو اور زندہ رہنے دیتا تھا ان کی لڑکیوں کو، بے شک وہ تھا مفسدوں میں سے۔ اب دیکھیے کہ یہ اہل کتاب کے لیے کتنا مشکل وقت تھا اور کتنا بڑا امتحان تھا کہ فرعون نے یہ حکم دے دیا کہ ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیا جائے اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھا جائے۔ اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں تو پھر آپ دیکھیے گا کہ اس ماں کا کیا حال ہوتا ہے کہ کس طرح سے وہ اپنے بچے کو سنبھالتی ہے اور کس طرح سے وہ اپنے بچے کو چھپا کے رکھتی ہے، اور پھر وہی ماں کس طرح سے سمندر کی لہروں کے سپرد کر دیتی ہے۔ تو انشاءاللہ آج ہم یہ واقعہ بھی پڑھیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 5 میں، اور ہم چاہتے تھے کہ احسان کرے ان لوگوں پر جو کمزور کر دیے گئے تھے زمین میں، اور بنائے ان کو پیشوا اور بنائے انہیں ملک کا وارث، اور اقتدار دے ان کو زمین میں، اور دکھا دے فرعون اور حامان اور ان کے لشکر کو ان کمزوروں کے ہاتھوں سے وہ کچھ جس سے وہ ڈرتے تھے۔ اور آیت نمبر 7، اور ہم نے وہی بھیجی موسیٰ کی ماں کی طرف کہ اس کو دودھ پلا، پھر جب تجھ کو خوف پیدا ہو اس کے بارے میں تو اسے ڈال دے دریا میں۔ اب کین یو امیجن کہ ایک ماں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر تجھے خوف ہوگا کہ سپاہی آ رہے ہیں دیکھنے تو اپنے بچوں کو دریا میں ڈال دینا، اور نہ خوف کر اور نہ رنج کر، یقیناً ہم اس کو واپس پہنچا دیں گے تیری طرف اور بنا دیں گے اسے رسولوں میں سے۔ سو اٹھا لیا اس کو فرعون کے گھر والوں نے تاکہ ہو جائے وہ ان کے لیے دشمن اور موجب غم۔ بے شک فرعون اور حامان اور اس کے لشکر تھے غلطی پر۔ اور کہا فرعون کی بیوی نے کہ یہ ٹھنڈک ہے آنکھوں کی میری اور تیری، نہ قتل کر اس کو، شاید کہ یہ فائدہ پہنچائے ہمیں یا ہم بنا لیں اسے بیٹا۔ اور وہ حقیقت سے بے خبر تھے، اور ہو گیا دل موسیٰ کی ماں کا بے قرار۔ اب دیکھیں کہ ایک ماں کا کیا حال ہوگا جس وقت وہ اپنے بچے کو سمندر کی لہروں کے سپرد کر رہی ہے۔ اس قدر قریب تھا کہ وہ ظاہر کر دیتی اس کو، اگر نہ ہوتا کہ ہم مضبوط کر دیتے اس کے دل کو کہ رہے وہ ایمان والوں میں۔ اور کہا اس نے اس کی بہن سے پیچھے جا اس کے، پھر دیکھتی رہ اسے دور سے، اور ان کو خبر نہ تھی، اور ہم نے روک دیے تھے اس پر دائیوں کے دودھ پہلے سے ہی۔ تو کہا اس نے کیا میں تمہیں بتاؤں ایسے گھر والوں کو جو پرورش کریں اس کی تمہارے لیے اور وہ ہوں اس کے خیر خواہ۔ اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ ایک بیبی تھے نا، چھوٹے سے بچے تھے، انہوں نے اتنا شور ڈالا، اتنا شور ڈالا کہ وہ جتنی بھی دائیاں انہوں نے بلائی دودھ پلا۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ موسیٰ علیہ السلام تو ایک چھوٹے سے بچے تھے نا، اب انہوں نے وہاں جا کے، اللہ کی قدرت ہے، وہاں پہ جا کے انہوں نے اتنا شور ڈالا کہ جتنی دائیاں بلائیں دودھ پلانے کے لیے انہوں نے کسی کا دودھ نہیں پیا۔ اور آخر میں وہ جو بہن ان کی کنارے کنارے جا رہی تھی اس نے ان کو کہا کہ میں تمہیں ایک ایسا خاندان بتاتی ہوں جس کی پرورش کر سکتا ہے اور وہ اس کو دودھ بھی پلا سکتا ہے۔ تو اسی بہانے سے دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو واپس اس کی ماں کی گود میں دے دیا۔ اور آیت نمبر 13، تو واپس پہنچا دیا ہم نے اس کو اس کی ماں کے پاس تاکہ ٹھنڈی ہوں اس کی آنکھیں اور نہ وہ غم کرے، اور تاکہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اس میں سے اکثر نہیں جانتے۔ اور آیت نمبر 14، کہ جب وہ پہنچا اپنی جوانی کو اور ہوگی اس کی نشو و نما تو ہم نے عنایت کی اس کو حکمت اور علم، اور ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم نیکوکاروں کو۔ اور آیت نمبر 15، اور وہ داخل ہوا شہر میں ایسے وقت کہ غافل تھے اس کے رہنے والے، تو پایا اس نے وہاں دو شخص کے آپس میں لڑ رہے ہیں، یہ ایک اس کی قوم کا تھا یعنی بنی اسرائیل سے تھا، اور دوسرا اس کے دشمنوں میں سے تھا۔ تو مدد طلب کی اس نے جو اس کی قوم میں سے تھا مقابلے میں اس کے جو اس کے دشمنوں میں سے تھا، تو مکہ مارا اس کو موسیٰ نے، تو کام تمام کر دیا اس کا۔ کہا اس نے یہ تو شیطانی کام ہوا ہے، بے شک وہ دشمن ہے بہکانے والا کھلے طور پر۔ اب ہوا کیا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو راستے میں انہوں نے دیکھا کہ دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں۔ ایک آدمی جو تھا وہ بنی اسرائیل سے تھا، انہیں یہ لگا کہ بنی اسرائیل والے ویسے ہی مظلوم تھے اور ان پہ ظلم ہو رہا تھا،
تو उन्होंने उसका साथ देने के लिए जैसे उसने उनको पुकारा कि मेरी मदद करो, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उन दोनों को अलहदा करना चाहा, लेकिन जब लड़ाई हो रही थी तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दूसरा जो शख्स था उसको मुक्का मारा और मुक्का ऐसा लगा कि उधर ही वो फौत हो गया। अब मूसा अलैहिस्सलाम वहां से डर, क्योंकि कत्ले खता था, वो मूसा अलैहिस्सलाम नहीं चाह रहे थे कि वो उसको कत्ल कर दे, लेकिन वो उसको हटाना चाह रहे थे वहां से। और जब वो दूसरा आदमी फौत हो गया और मूसा अलैहिस्सलाम फौरन मदियन की तरफ चले गए। अब कोई साजो सामान नहीं उनके पास, कोई चीज नहीं है, उनको पता ही नहीं कि वो किस रास्ते पे जा रहे हैं, बस वो चलते जा रहे हैं चलते जा रहे हैं। और आगे यही स्टोरी हम देखेंगे कि इतनी परेशानी में किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों की मदद करते हैं। और आयत नंबर 16 कहा उसने, ऐ मेरे रब बेशक मैंने जुल्म किया अपने आप पर, सो माफ फरमा दे मुझे, तो माफ कर दिया उसने उसको, बेशक वो बख्शने वाला और मेहरबान है। इसीलिए मैं बार बार जो आपसे कहती हूँ ना कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तौबा कर लो। जो बंदा तौबा करता है अल्लाह सुब्हानहू तआला जमीनों आसमान तक के भी उसके गुनाह होते हैं ना, उनको भी वो नेकियों में बदल देते हैं। लेकिन सिर्फ करना क्या होगा कि तौबा करके उस पर जमना होगा और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से मदद मांगनी होगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहा उसने मेरे रब ये जो मेहरबानी फरमाई है तूने मुझ पर, तो हरगिज ना मैं बनूंगा मददगार मुजरिमों का। आयत नंबर 18, फिर दाखिल हुआ सुबह के वक्त शहर में डरता हुआ, खतरा भामता हुआ, तो फिर वही शख्स जिसने इससे मदद मांगी थी गुज़श्ता रोज पुकार रहा था उसको, कहा उससे मूसा ने, बेशक तू गुमराह है खुला हुआ। फिर जबकि उसने इरादा किया कि पकड़ ले उसको, को जो दुश्मन था उन दोनों का, वो बोल उठा, ए मूसा क्या चाहता है तू कि मुझे कत्ल कर डाले जिस तरह तूने कत्ल कर डाला था एक शख्स को कल? नहीं चाहता तू मगर ये कि हो जाए जुल्म सितम करने वाला जमीन में, और नहीं चाहता तू कि हो जाए सुलह कराने वालों में से। और आया एक शख्स शहर के परली तरफ से दौड़ता हुआ, बोला कि ए मूसा बेशक अहले दरबार मशवरा करते हैं तेरे बारे में कि तुझको कत्ल कर डालें, सो निकल जा यहाँ से, बेशक मैं हूँ तेरे लिए खैर ख्वाहों में से। तो निकल पड़ा वो वहां से डरता हुआ, खतरा भामता हुआ। कहा उसने मेरे रब नजात दे मुझे जालिम लोगों से। और जब रुख किया उसने मदियन की तरफ तो कहा कि ए मेरे रब उम्मीद है मुझे कि वो दिखाए मुझे सीधा रास्ता। और जब वो पहुंचा मदियन के पानी के मुकाम पर तो पाया वहां पर एक गिरोह लोगों का पानी पिला रहे थे अपने मवेशियों को, और पाया उनके एक दो औरतें रोके हुए हैं अपनी बकरियों को। कहा उसने तुम दोनों को क्या काम है? वो बोली कि हम पानी नहीं पिलाते जब तक कि वापस ले जाएं चरवाहे अपने जानवरों को, और हमारा बाप बड़ी उम्र का बूढ़ा आदमी है। तो उसने पानी पिला दिया बकरियों को उनके लिए, फिर चला एक साय की तरफ, फिर कहने लगा, ए मेरे रब, रब्बी इन्नी लिमा अनजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, ए मेरे रब बेशक जो कुछ तू नाजिल फरमाए मुझ पर कोई नेमत मैं मोहताज हूँ। अब देखिए कि उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम का क्या हाल होगा, और वो दुआ करें कि या रब्बुल आलमीन जो कुछ भी, क्योंकि उनके पास तो कुछ था ही नहीं ना, कि मैं हर चीज के लिए मोहताज हूँ, मेरी मदद कर। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फिर आई उसके पास उन दोनों में से एक चलती हुई शर्म के साथ कहने लगी, बेशक मेरा बाप बुलाता है तुझको ताकि दे तुझको उजरत उसकी जो तूने पिलाया पानी हमारे लिए। फिर जब वो आया उसके पास और बयान किया उसने तमाम माजरा, तो कहा उसने कि ना कुछ खौफ कर, बच निकल आया है तू जालिम लोगों से। बोली इन दोनों में से एक, ए मेरे बाप मुलाजिम रख ले इसको, बेशक बेहतर है वो जिसको तू मुलाजिम रखे जो ताकतवर और ईमानदार हो। कहा उसने कि बेशक मैं चाहता हूँ कि तुझसे निकाह कर दूं एक से अपनी इन दोनों बेटियों में से, इस शर्त पर कि मुलाजमत कर तू मेरी 8 वर्ष, फिर अगर पूरी कर दे 10 तो ये तेरी तरफ से है, और नहीं चाहता मैं कि तकलीफ में डालूं तुझको, तो पाएगा मुझे अगर चाहा अल्लाह ने नेक लोगों में। अब देखिए कि मूसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल ब्यारो मददगार वहां पे बैठे हुए हैं, और पूरे का पूरा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनका इंतजाम कर दिया कि बीवी भी मिल गई, घर भी मिल गया, सब कुछ, उनको जॉब भी वहां पे मिल गई। और आयत नंबर 28, कहा उसने ये तय हुआ मेरे और तेरे दरमियान दोनों मुद्दतों में से जो भी मैं पूरी कर दूं तो ना हो कोई ज्यादती मेरे ऊपर, और अल्लाह इस पर जो हम कह रहे हैं उस पर गवाह है। और आयत नंबर 29, फिर जब पूरी कर दी मूसा ने मुद्दत और चला वो अपने घर वालों के साथ, तो दिखाई दी उसे तूर की जानिब एक आग। कहा उसने अपने घर वालों से कि तुम यहाँ ठहरो, यकीनन मुझे नजर आती है आग, शायद मैं लाऊं वहां से कुछ खबर या अंगारा आग का ताकि तुम आग तापो। आयत नंबर 30 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, सो जब वो पहुंचा उसके पास आवाज दी गई उसे किनारे से मैदान के दाईं जानिब के एक खित्ते से जो बरकत वाला है, एक दरख्त से, कि ए मूसा बेशक ये मैं हूँ अल्लाह रब तमाम जहानों का। अब सोचिए कि मूसा अलैहिस्सलाम आग लेने गए हैं और वहां पे उनको आवाज आ रही है कि मैं रब हूँ तमाम जहानों का, और ये कि डाल दे अपनी लाठी। सो जब उसने देखा उसको कि वो हरकत कर रही है गोया कि वो है सांप, तो वो लौटा पीठ फेर कर और ना देखा पीछे मुड़कर, ए मूसा आगे आ और मत डर, बेशक तू है अमन पाने वालों में। अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही देखा कि उनकी लाठी जो वो सांप बन गई है, तो वहां से एकदम से उन्होंने दौड़ लगाई, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फौरन पुकारा कि ए मूसा
آگے اب مت ڈر، بے شک تو ہے امن پانے والوں میں۔ ڈال اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں، نکل آئے گا وہ سفید روشن ہو کر بغیر کسی عیب کے، اور ملا لے اپنی طرف اپنے بازو خوف دور کرنے کی غرض سے۔ بس یہ دو نشانی ہیں تیرے رب کی طرف سے فرعون کے لیے اور اس کے درباریوں کے لیے، بے شک وہ ہیں نافرمان لوگوں میں۔ کہا اس نے میرے رب یقیناً میں نے قتل کیا ہے ان میں سے ایک شخص کو، سو مجھے خوف ہے کہ وہ مجھے مار ڈالیں گے، اور میرا بھائی ہارون جو زیادہ فصیح ہے مجھ سے زبان کے لحاظ سے، تو بھیج اس کو میرے ساتھ مددگار بنا کر کہ وہ میری تصدیق کرے۔ یقیناً مجھے خوف ہے کہ وہ میری تکذیب کریں گے۔ ارشاد ہوا ہم مضبوط کریں گے تیرے بازو تیرے بھائی سے، اور ہم عطا کریں گے تم دونوں کو غلبہ، تو نہ پہنچ سکیں گے وہ تم تک ہماری نشانیوں کے سبب۔ تم دونوں اور وہ جنہوں نے تمہاری پیروی کی وہی غالب رہیں گے۔ جب آیا ان کے پاس موسیٰ ہماری کھلی نشانیوں کے ساتھ، تو وہ کہنے لگے نہیں ہے یہ مگر جادو گھڑا ہوا، اور نہیں سنی ہم نے یہ باتیں اپنے باپ دادوں میں اگلے وقتوں کے۔ اور کہا موسیٰ نے میرا رب خوب جانتا ہے اس کو جو لایا ہے ہدایت اس کی طرف سے، اور کون ہے وہ جس کے لیے ہوگا عاقبت کا گھر، بے شک نہیں کامیاب ہوں گے ظالم۔ کہا فرعون نے اے اہل دربار، نہیں جانتا میں تمہارے لیے کوئی معبود سوائے میرے، سو آگ دہکا میرے لیے اے حامان گارے کی اینٹیں پکانے کو، پھر بنا میرے لیے ایک محل تاکہ میں دیکھ لوں موسیٰ کے خدا کی طرف، اور بے شک میں سمجھتا ہوں اسے جھوٹوں میں۔ اور غرور کیا اس نے اور اس کے لشکر نے زمین میں نہک، اور خیال کرتے تھے کہ وہ ہماری طرف نہیں لوٹ کر آئیں گے، تو پکڑ لیا ہم نے اسے اور اس کے لشکر کو، پھر پھینک دیا ہم نے انہیں سمندر میں، سو دیکھ لو کہ کیسا ہوا انجام ظالموں کا۔ اور آیت نمبر 41، اور ہم نے بنایا تھا ان کو پیشوا، وہ بلاتے تھے دوزخ کی طرف، اور قیامت کے دن ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی، اور لگا دی ہم نے ان کے پیچھے اس دنیا میں لعنت، اور قیامت کے دن وہ ہوں گے بدحالوں میں۔ اور آیت نمبر 43، اور یقیناً ہم نے دی تھی موسیٰ کو کتاب اس کے بعد کہ ہلاک کر چکے تھے ہم پہلی امتوں کو جو بصیرتیں تھی لوگوں کے لیے اور ہدایت اور رحمت، تاکہ وہ نصیحت حاصل کر رہے۔ اور آیت نمبر 44، اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں، اور نہیں تھے تم طور کے مغربی جانب جب بھیجا تھا ہم نے موسیٰ کی طرف حکم، اور نہ تھے تم مشاہدہ کرنے والوں میں۔ آیت نمبر 45، پھر ہم نے پیدا کی کئی امتیں، پھر گزر گئی ان پر ایک لمبی مدت، اور نہ تھے تم رہنے والے مدین لوگوں کے درمیان کہ پڑھ کر سناتے ان کو ہماری آیتیں، بلکہ ہم ہی بھیجنے والے تھے رسول بنا کر۔ آیت نمبر 46، اور نہیں تھے تم طور کی جانب جب پکارا تھا ہم نے، بلکہ رحمت ہے تمہارے رب کی طرف سے تاکہ تم خبردار کرو ان لوگوں کو، نہیں آیا جن کے پاس کوئی خبردار کرنے والا تم سے پہلے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ اور آیت نمبر 47، اور اگر ایسا نہ ہو کہ واقعہ ہو ان پر کوئی مصیبت بسبب ان اعمال کے جو آگے بھیج چکے ہیں ان کے ہاتھ، تو یہ کہنے لگے کہ ہمارے رب کیوں نہ بھیجا تو نے ہماری طرف کوئی رسول کہ ہم پیروی کرتے تیری آیتوں کی اور ہو جاتے ہم ایمان لانے والوں میں۔ پھر جب آ پہنچا ان کے پاس حق ہماری طرف سے، تو کہنے لگے کہ کیوں نہیں دیا گیا اس کو ویسا ہی جو کچھ دیا گیا تھا موسیٰ کو، کیا نہیں یہ کفر کر چکے ہیں اس کا جو دیا گیا تھا موسیٰ کو پہلے؟ کہنے لگے کہ دونوں جادوگر ہیں ایک دوسرے کے موافق، اور بولے کہ بے شک ہم سب سے منکر ہیں۔ کہہ دو کہ لے آؤ کوئی کتاب اللہ کے پاس سے جو بڑھ کر ہدایت کرنے والی ہو ان دونوں سے، تاکہ میں بھی پیروی کروں اس کی اگر تم ہو سچوں میں۔ پھر اگر نہ قبول کرے یہ تمہاری بات، تو جان لو کہ صرف یہ پیروی کرتے ہیں اپنی خواہشات کی، اور کون ہوگا زیادہ گمراہ اس سے جو پیچھے چلے اپنی خواہشات کے چھوڑ کر اللہ کی ہدایت۔ غور کیجیے اس آیا کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کون اس سے زیادہ گمراہ ہو سکتا ہے کہ جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلے اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کے۔ تو سب آج اپنے آپ کو دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ فرماتے ہیں بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتا ظالموں کو، اور یقیناً ہم مسلسل بھیجتے رہے ہیں ان کے پاس ہدایت کی بات تاکہ یہ نصیحت حاصل کرے۔ آیت نمبر 52، وہ لوگ جن کو دی تھی ہم نے کتاب اس سے پہلے وہی اس پر ایمان لے آتے ہیں، اور جب پڑھا جاتا ہے ان پر قرآن تو کہتے ہیں ایمان لے آئے ہم اس پر، بے شک یہ حق ہے ہمارے رب کی طرف سے، بے شک ہم ہیں اس سے پہلے کے حکم بردار۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کو دیا جائے گا ان کا اجر دگنا، کیونکہ انہوں نے صبر کیا اور وہ دور کرتے رہے بھلائی کے ساتھ برائی کو، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، اور جب وہ سنتے ہیں بیہودہ بات تو منہ پھیر لیتے ہیں اس سے، اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال، سلام ہو تم پر، اور نہیں چاہتے ہم جاہلوں کو، بلا شبہ نہیں ہدایت دے سکتے تم جس کو چاہو، بلکہ اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور وہ خوب جانتا ہے ہدایت پانے والوں کو۔ اور آیت نمبر 57 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کہا انہوں نے کہ اگر پیروی کرے ہم ہدایت کی تمہارے ساتھ تو اچک لیے جائیں ہم اپنی سرزمین سے، اور کیا نہیں جگہ دی ہم نے ان کو حرم میں جو امن والا ہے، پہنچائے جاتے ہیں جہاں میوے
ہوئے ہر طرح کے بطور رزق ہماری طرف سے، لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے۔ اور کتنی ہی ہلاک کر ڈالی ہم نے بستیاں جو اترا رہی تھیں اپنی معیشت پر، سو یہ ہے ان کے مکانات، نہیں ہوئے جو ان کے بعد آباد مگر بہت کم، اور ہوئے ہم ان کے وارث۔ اور نہیں ہے تیرا رب کے ہلاک کرتا بستیوں کو جب تک کہ نہ بھیج دے ان بڑے شہروں میں رسول جو پڑھ کر سنائے ان کو ہماری آیات، اور نہیں ہے ہم ہلاک کرنے والے بستیوں کو مگر یہ کہ وہاں کے باشندے ظالم ہوں۔ اور جو کچھ دی گئی ہے تم کو کوئی چیز، سو متاع ہے دنیا کی زندگی کی اور اسی کی زینت ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، تو کیا تم نہیں سمجھتے ہو؟ اور آیت نمبر 61، تو جس سے وعدہ کیا ہم نے ایک اچھا وعدہ، پس وہ اسے حاصل کرنے والا ہے۔ تو کیا وہ اس جیسا ہے جس کو ہم نے دیا ہو ساز و سامان دنیا کی زندگی کا، پھر وہ قیامت کے دن ان میں سے ہو جو حاضر کیے جائیں گے، اور جس دن پکارے گا وہ ان کو، پھر کہے گا کہ کہاں ہے میرے شریک جن کا تم دعویٰ کرتے تھے۔ آیت نمبر 63، کہیں گے وہ ثابت ہو چکا ہوگا جن پر حکم ہمارے رب، یہ ہیں وہ لوگ جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا، ہم نے ان کو گمراہ کیا تھا جس طرح ہم خود گمراہ ہوئے تھے۔ بیزار ہوتے ہیں ہم تیری طرف متوجہ ہو کر، نہیں کرتے تھے یہ ہماری عبادت۔ اور کہا جائے گا کہ پکارو اپنے شریکوں کو، سو وہ پکاریں گے ان کو تو نہ جواب دے سکیں گے وہ ان کو، اور دیکھ لیں گے عذاب کو تو تمنا کریں گے کہ کاش وہ ہدایت پہ ہوتے۔ اور آیت نمبر 65، اور جس دن وہ ان کو پکارے گا پھر کہے گا کہ کیا جواب دیا تھا تم نے رسولوں کو، تو نہ سوجیں گی ان کو کوئی باتیں اس دن، پھر وہ نہ آپس میں کچھ پوچھ سکیں گے۔ سو وہ جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور عمل کیے نیک، تو امید ہے کہ وہ ہو جائیں گے فلاح پانے والوں میں۔ اور تیرا رب پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے اور منتخب کر لیتا ہے جسے چاہتا ہے، نہیں ہے اس کے پاس کوئی اختیار۔ پاک ہے اللہ اور بالا تر اس سے جو یہ شرک کرتے ہیں، اور تیرا رب جانتا ہے جو کچھ مخفی ہے ان کے سینوں میں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں، اور وہی اللہ ہے، نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، اسی کی ہے تعریف دنیا میں اور آخرت میں، اور اسی کا ہے حکم اور اسی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ آیت نمبر 71 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہو کہ دیکھو تو اگر کیے رکھے اللہ تم پر رات ہمیشہ قیامت کے دن تک، تو کون معبود ہے اللہ کے سوا جو لے آئے تمہارے پاس روشنی کو، تو کیا تم نہیں سنتے ہو؟ کہو کہ دیکھو تو اگر کیے رکھے اللہ تم پر دن ہمیشہ قیامت کے دن تک، تو کون معبود ہے اللہ کے سوا جو لے آئے تمہارے پاس رات کو کہ سکون حاصل کرو تم اس میں، کیا نہیں تم دیکھتے ہو؟ اور اس نے اپنی رحمت سے بنایا تمہارے لیے رات کو اور دن کو تاکہ تم سکون حاصل کرو اس میں، اور تاکہ تم تلاش کرو اس میں فضل اللہ کا، اور تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اور آیت نمبر 74، اور جس دن وہ پکارے گا ان کو تو کہے گا کہ کہاں ہے میرے شریک جن کا تم دعویٰ کرتے تھے، اور نکال لائیں گے ہم ہر امت میں سے ایک گروہ، پھر کہیں گے ہم کہ پیش کرو اپنی دلیل، تو وہ جان لیں گے کہ سچ بات اللہ کی ہے، اور جاتا رہے گا ان سے جو کچھ وہ جھوٹ باندھا کرتے تھے۔ بلا شبہ قارون تھا موسیٰ کی قوم میں سے، سو سرکشی کی اس نے ان پر، اور دیے تھے ہم نے اس کو خزانے اتنے کہ ان کی کنجیاں بھاری ہوتی ایک قوت والی جماعت پر۔ جب کہا اس سے اس کی قوم نے کہ مت اترا، یقیناً اللہ نہیں پسند کرتا اترانے والوں کو، اور طلب کر اس میں سے جو عطا فرمایا ہے تجھ کو اللہ نے آخرت کا گھر، اور نہ بھلا اپنا حصہ دنیا میں سے، اور بھلائی کا جیسی بھلائی کی ہے اللہ نے تجھ سے، اور نہ طالب فساد ہو ملک میں، یقیناً اللہ نہیں دوست رکھتا فساد کرنے والوں کو۔ اس نے کہا کہ در حقیقت دیا گیا ہے یہ مجھے اس علم کی بنا پر جو میرے پاس ہے، اور کیا نہیں اس کو معلوم تھا کہ اللہ ہلاک کر چکا ہے اس سے پہلے کتنی قومیں، اور وہ جو تھی زیادہ ان سے قوت میں اور اکثر جمعیت میں بھی، تو پوچھا جائے گا ان کے گناہوں کے بارے میں مجرموں سے۔ تو نکلا اپنی قوم کے سامنے بڑی آرائش سے، کہنے لگا وہ لوگ جو طالب تھے دنیا کی زندگی کے، کاش ہمیں ملے ایسا ہی جیسا دیا گیا ہے قارون کو، بے شک وہ تو بڑے نصیب والا ہے۔ اور کہنے لگے وہ لوگ جن کو دیا گیا تھا علم کہ افسوس تم پر، اللہ کا ثواب کہیں بہتر ہے اس کے لیے جو ایمان لایا اور کیے اس نے نیک عمل، اور نہیں یہ ملتا مگر صبر کرنے والوں کو۔ بس دھنسا دیا ہم نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں، تو نہ ہو سکی اس کے لیے کوئی جماعت جو مدد کرتی اس کی اللہ کے سوا، اور نہ ہوا وہ بدلہ لینے والوں میں۔ یہاں پہ دیکھیے کتنا بڑا سبق ہے کہ قارون پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی رحمتیں تھی، اتنا بڑا خزانہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو دیا تھا کہ پورا لشکر اس کی چابیاں لے کے پیچھے جاتا تھا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو جو سزا دی کہ وہ زمین میں دھنسا دیا گیا، اس کی وجہ کیا تھی کہ وہ تکبر کرتا تھا، اس نے شو آف کرتا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی وجہ سے اس کو جو سزا دی ہے۔ تو آج ہم اپنے آپ کو یہاں پہ چیک کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کرے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو تکبر کرتا ہے نا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گا،
اور آگے دیکھیے اللہ सुब्हान तआला फरमाते हैं, और सुबह को वो लोग जो तमन्ना कर रहे थे उसके रुतबे की कि कल तक कहने लगे कि हाय अफसोस, अल्लाह फराग कर देता है रिस्क जिसके लिए चाहता है अपने बंदों में से, और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। और अगर ना ये कि एहसान करता अल्लाह हम पर तो हमें भी धनसा देता। हाय अफसोस के नहीं फला पाते कुफर करने वाले। वही लोग जो कल उससे इम्प्रेस हो रहे थे उसकी दौलत से, उसके शान और शौकत से, आज वही लोग जब उन्होंने देखा उसकी सजा को तो कहने लगे कि नहीं फला पाते कुफर करने वाले। और आयत नंबर 83 अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि ये आखिरत का घर है, तैयार करते हैं हम इसे उन लोगों के लिए जो नहीं इरादा रखते बड़ाई का जमीन में और ना ही फसाद का, और नेक अंजाम तकवा इख्तियार करने वालों के लिए है। और जो आया नेकी के साथ सो उसके लिए है सिला बेहतर उससे, और जो आया बुराई के साथ तो नहीं बदला मिलेगा उन लोगों को जिन्होंने काम किए बुराइयों के मगर वही जो वो करते रहे हैं। यकीनन वो जिसने लाजिम किया है तुम पर कुरान वो जरूर पहुंचा देगा तुमको बेहतरीन अंजाम तक। कह दो कि मेरा रब खूब जानता है उसको जो आया हदायत लेकर और उसको भी जो खुली गुमराही के साथ है। और ना थे तुम उम्मीद से कि नाजिल की जाती तुम पर किताब, मगर ये रहमत है तुम्हारे रब की, सो ना होना तुम हरगिज मददगार काफिरों के। और आयत नंबर 87 और ना रोक दे वो तुम्हें अल्लाह की आयतों से बाद इसके जब वो नाजिल हो चुकी तुम पर, और पुकारते रहो अपने रब को और ना होना तुम हरगिज मुशरिकों में से। और आया नंबर 88 इस सूरह की आखिरी आया है, और ना पुकारना अल्लाह के सिवा किसी और को माबूद, नहीं है कोई माबूद सिवाय इसके, हर चीज फना होने वाली है सिवाय उसकी जात के, उसी का हुक्म है और उसी की तरफ तुम सब को लौट कर जाना है। और अब इंशाल्लाह हम करते हैं सूरत अल अनकबूत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तात हैं और इसका इल्म अल्लाह ही जानते हैं। आया नंबर 2 में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, रब गौर से सुनिएगा इस आया को और बल्कि दिल पे लिख लीजिए कि क्या ख्याल किए हुए हैं ये लोग कि छोड़ दिए जाएंगे ये कहने से कि हम ईमान ले आए और वो नहीं आजमाए जाएंगे। और यकीनन हमने आजमाया था उनको जो इससे पहले थे ताकि ज़रूर मालूम कर ले अल्लाह उनको जो सच्चे हैं और वो ज़रूर मालूम कर ले उनको जो झूठे हैं। क्या समझे हुए हैं वो लोग जो करते हैं बुरे काम कि ये हमारे काबू से निकल जाएंगे। बुरा है जो फैसला वो करते हैं। जो उम्मीद रखता है मुलाकात की अल्लाह से तो यकीनन अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त आने ही वाला है और वो सुनने वाला और जानने वाला है। और जो मेहनत करता है तो सिर्फ मेहनत करता है अपनी ज़ात के लिए, बेशक अल्लाह बेनियाज है सारे जहान वालों से। और वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, हम ज़रूर दूर कर देंगे उनसे उनकी बुराइयों को और ज़रूर जजा देंगे हम उनको बहुत बेहतर इन अमाल की वजह से जो वो करते रहे हैं। कितनी खूबसूरत आयात हैं कि एक एक आया कंप्लीट मैसेज दे रही है। और अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते और हुक्म दिया हमने इंसानों को उसके वालिदैन के साथ नेक सलूक का, और अगर वो जोर डालें तुझ पर के शरीक बनाए तो मेरे साथ उसको नहीं तुझे जिसका इल्म तो ना अतात कर उनकी, मेरी ही तरफ तुमको लौट कर आना है, फिर मैं जता दूंगा तुमको जो कुछ तुम करते थे। और आयत नंबर 9 और वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, हम जरूर दाखिल करेंगे उनको नेकों में। और लोगों में वो भी हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, फिर जब अज़ा दी गई उनको अल्लाह की राह में तो समझा उन्होंने लोगों की अज़ा को जैसे अजाब अल्लाह का। और अगर पहुंचे मदद तुम्हारे रब की तरफ से तो जरूर कहेंगे कि यकीनन थे हम तो तुम्हारे साथ, और क्या नहीं है अल्लाह वाकिफ इससे जो सीनों में है दुनिया वालों के। और ज़रूर मालूम करेगा अल्लाह उनको जो ईमान लाए और वो ज़रूर मालूम करेगा मुनाफिकों को भी। इससे पता चलता है कि जो ईमान वाले हैं उनका भी इम्तिहान होगा और जो मुनाफिक हैं उनका तो इम्तिहान होना ही है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला ताकि जाहिर कर दे कि ईमान वाले कौन है और मुनाफिक कौन है। देखिए मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि ऐसा नहीं होता कि जब हम अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ आते हैं, कुरान हमारी ज़िंदगी में खुलता है तो फिर कोई परेशानी नहीं आएगी। परेशानियाँ आएंगी क्योंकि इम्तिहान जो देना है, लेकिन सिर्फ ये हो जाता है कि अल्लाह सुब्हान तआला उन परेशानियों से डील करने का तरीका सिखा देते हैं। उस इंसान में सब्र आ जाता है, उस इंसान में शुक्र आ जाता है, तो वो उन परेशानियों को आसानी से डील कर लेता है और अल्लाह सुब्हान तआला फिर उसके दर्जात बुलंद कर देते हैं। और आयत नंबर 12 और कहा उन लोगों ने जिन्होंने कुफर किया उनमें से जो ईमान लाए कि इत्तबा करो हमारे तरीके की और हम उठा लेंगे तुम्हारे गुनाह, और नहीं वो उठाने वाले उनके गुनाहों में से कुछ भी, बेशक ये झूठे हैं और ये जरूर उठाएंगे अपने बोझ।
اور دوسرے बोझ अपने बोझों के साथ, और उनसे जरूर पूछा जाएगा क़यामत के दिन उसके बारे में जो वो झूठ गढ़ते थे। और यहाँ पे कौन से वाले बोझ की बात हो रही है? अपना तो उठाएंगे ही, लेकिन उनकी वजह से, जैसे अगर कोई एक बुरा काम करता है तो पीछे, जैसे फॉर एग्जाम्पल माँ बाप अगर कोई ऐसी गलत चीजें कर रहे होते हैं तो पीछे औलाद भी वही करती है, या कोई एक दोस्त ऐसा फैशन करती है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के अगेंस्ट है तो पीछे से दूसरी दोस्त भी करती है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ना सिर्फ वो अपने गुनाहों के बोझ उठाएंगे बल्कि वो दूसरों के भी बोझ अपने ऊपर लादे होंगे। और बेशक भेजा हमने नूह को उसकी कौम की तरफ, तो वो रहा उनमें 1000 साल कम 50 साल। फिर आ पकड़ा उनको तूफान ने और वो जालिम थे। फिर हमने नजात दी उसको और कश्ती वालों को, और बना दिया हमने उसको निशानी अहले आलम के लिए। देखिए हम कितनी दफा हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ते हैं ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कहा कि कश्ती पे सवार हो जाओ और फिर उनको बचा लिया गया। अब देखिए नूह अलैहिस्सलाम का कितना बड़ा इम्तिहान था। अब वो जो पीछे रह जाने वाले थे वो उनके कोई दोस्त थे, उनके खानदान के लोग थे, और उनको ये पता था कि इतना बड़ा तूफान आएगा कि सब उसकी लपेट में आ जाएंगे, तो किस कदर इस्तराब में उसका वक्त होगा, किस तरह से वो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं करते हुए निकल रहे होंगे। और स्पेशली जब उनका बेटा एक पीछे रह जाता है और वो उसको पुकारते हैं कि आ जा कश्ती में, लेकिन वो नहीं बैठता, तो ये नूह अलैहिस्सलाम का भी कितना बड़ा इम्तिहान था ना। और आयत नंबर 15 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फिर हमने नजात दी उसको और कश्ती वालों को, और बना दिया हमने उसको निशानी अहले आलम के लिए। और इब्राहिम के जब कहा उसने अपनी कौम से कि इबादत करो अल्लाह की और डरो, और ये बेहतर है तुम्हारे हक में अगर तुम समझ रखते हो, और दर हकीकत तुम पूछते हो सवाए अल्लाह के बुतों को और घड़ते हो झूठ। बेशक वो जिनको तुम पूछते हो सवाए अल्लाह के नहीं रखते वो इख्तियार तुमको रिस्क देने का। बस तलब करो अल्लाह ही के पास से रिस्क, और उसी की इबादत करो और शुक्र करो उसी का, उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। और अगर तुम झुटलाते हो तो बेशक तकसीब कर चुकी हैं उम्मतें तुमसे पहले, और नहीं रसूल के जिम्मे मगर पहुंचा देना खोल खोल कर। क्या नहीं देखा उन्होंने कि किस तरह इब्तदा करता है अल्लाह खलकत की और फिर दोबारा से उठाएगा उन्हें? यकीनन अल्लाह के लिए ये आसान है। कह दो कि चलो फिरो जमीन में, फिर देखो कि किस तरह इब्तदा की है उसने खलकत की, फिर अल्लाह ही पैदा करेगा जिंदगी दूसरी बार। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है, वो अजाब देता है जिसे चाहता है और रहम करता है जिस पर चाहता है, और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। और आयत नंबर 22, और नहीं तुम इसको आजिज कर सकते जमीन में और न ही आसमान में, और नहीं है तुम्हारा सवाए अल्लाह के कोई दोस्त और कोई मददगार। और वो लोग जिन्होंने इनकार किया अल्लाह की आयतों से और उसके सामने हाजिर होने से, वही लोग ना उम्मीद हो गए हैं मेरी रहमत से, और वही हैं जिनके लिए अजाब है दर्द देने वाला। तो ना था जवाब उसकी कौम का मगर ये कि उन्होंने कहा कि इसे मार डालो या जला दो, बस बचा लिया उसे अल्लाह ने आग से। यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। और आयत नंबर 25, और कहा इब्राहिम ने कि दर हकीकत जो तुम ले बैठे हो सवाए अल्लाह के बुतों को दोस्ती का जरिया तुम्हारे आपस के दरमियान दुनिया की जिंदगी में, फिर क्यामत के दिन इनकार कर देगा तुम में से हर एक दूसरे का और लानत भेजेगा एक दूसरे पर, और होगा तुम्हारा ठिकाना दोजख और ना होगा तुम्हारा कोई भी मददगार। बस ईमान लाया उस पर लूत, और कहा उसने कि मैं हिजरत करने वाला हूँ अपने रब की तरफ, बेशक वो गालिब है हिकमत वाला है। और अता किया हमने उसको इसहाक और यकूब, और हमने रख दी इसकी औलाद में पैगंबरी और किताब, और अनायत किया हमने उसको इसका सुलह दुनिया में, और यकीनन वो आखिरत में होगा नेक लोगों में। और लूत के जब कहा उसने अपनी कौम से कि बिलाशुबा तुम मुर्तकिब होते हो बेहयाई के, तुमसे पहले नहीं किया ऐसा किसी ने अहले आलम से। क्या तुम माइल होते हो मर्दों की तरफ और तुम मुर्तकिब होते हो अपनी मजलिसों में नापसंदीदा कामों के? तो ना था जवाब उसकी कौम का सिवाय इसके कि कहा उन्होंने तो ले आओ अल्लाह का अजाब अगर हो तुम सच्चों में। कहा उसने ए मेरे रब मुझे नुसरत अता फरमा इन लोगों पर जो मुफसिद हैं। और जब आए हमारे फरिश्ते इब्राहिम के पास बशारत लेकर तो कहने लगे यकीनन हम हलाक कर देने वाले हैं लोगों को इस बस्ती के, बेशक इसके रहने वाले जालिम हैं। कहा उसने कि बेशक इसमें लूत भी है। वो कहने लगे हमें मालूम है इसमें कौन है, हम जरूर बचा लेंगे उसको और उसके घर वालों को, सिर्फ उसकी बीवी के अलावा जो पीछे रहने वालों में से होगी। और जबकि आए हमारे फरिश्ते लूत के पास तो वो परेशान हुआ उनकी वजह से और तंग दिल हुआ उनसे जी में, और कहा उन्होंने कि ना कर कुछ खौफ और ना कर कुछ गम, यकीनन हम बचा लेंगे तुझको और तेरे घर वालों को, मगर तेरी बीवी के होगी वो पीछे रहने वालों में। और आयत नंबर 34 कि बेशक हम नाजिल करने वाले हैं रहने वालों पर इस बस्ती के अजाब आसमान से इस सबब से कि ये बदकारी करते हैं, और यकीनन हमने छोड़ दी इसमें एक खुली निशानी
ان لوگوں کے لیے جو سمجھنے والے ہیں۔ اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو، تو کہا اس نے اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی اور امید رکھو روز آخرت کی اور نہیں پھرو زمین میں فسادی بن کر۔ تو انہوں نے جھٹلایا اس کو، سو آ پکڑا ان کو زلزلے نے، تو وہ رہ کے اپنے گھروں میں اوندے پڑے ہوئے۔ اور عاد و سمود کو ہم نے ہلاک کر دیا، اور یقیناً واضح ہیں تمہارے سامنے ان کے ٹھکانے، اور آراستہ کر دکھائے ان کے لیے شیطان نے ان کے اعمال، تو روک دیا ان کو سیدھے راستے سے، حالانکہ وہ تھے ہوشیار لوگ۔ اور آیت نمبر 39، اور قارون اور فرعون اور حامان کو بھی ہلاک کر دیا، اور یقیناً آیا تھا ان کے پاس موسیٰ کھلی نشانیوں کے ساتھ، تو انہوں نے تکبر کیا زمین میں، اور نہ تھے وہ ہم سے آگے نکل جانے والے، تو سب کو پکڑ لیا ہم نے ان کے گناہوں کے سبب۔ سو ان میں وہ بھی تھے بھیجی ہم نے جن پر پتھروں کی بارش، اور ان میں وہ بھی تھے کہ آ پکڑا جن کو چنگاڑ نے، اور ان میں وہ بھی تھے کہ دنسا دیا ہم نے جن کو زمین میں، اور ان میں وہ بھی تھے جن کو غرق کر دیا ہم نے۔ اور نہ ایسا تھا اللہ کہ ان پر ظلم کرتا، لیکن وہی تھے جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں۔ دیکھیے یہ بات اکثر میں کرتی ہوں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے نہیں ہے، لوگ اکثر یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ اب ایسے نہیں کریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتے ہیں، ایسے کیسے؟ اب آپ خود دیکھ لیجیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کو۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں مثال ان لوگوں کی جنہوں نے بنا رکھا ہے اللہ کے سوا دوسروں کو کارساز، ایسی ہے جیسے مکڑی کہ وہ بناتی ہے ایک گھر، اور بے شک گھروں سے سب سے کمزور گھر مکڑی کا ہے۔ کاش کہ یہ لوگ جانتے، یقیناً اللہ جانتا ہے جو یہ پکارتے ہیں اس کے سوا کسی بھی چیز کو، اور وہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ اور یہ مثالیں ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے، اور نہیں سمجھتے انہیں مگر وہی جو اہل دانش ہے۔ اور آیت نمبر 44 اس سورہ کی آخری آیا ہے کہ پیدا کیا اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے۔ اب دیکھیے اس پارہ میں بہت سے سبق تھے، لیکن ایک سبق جو ہم نے سیکھا وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر انسان کو آزمایا جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو قرآن میں بار بار یہ کہہ دیا نا کہ دیکھو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ وہ تو آزمائے گا نا کہ کون بہترین عمل کرتا ہے، کون بہترین صبر کرتا ہے، کون بہترین شکر کرتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی ہماری زندگی میں قرآن کھلتا ہے اور جیسے ہی ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کو سمجھنا شروع ہو گئے، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگیاں گزارنا شروع ہو رہے ہیں، اسی وقت سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے کہ ہمارے ارد گرد کے لوگ جو ہمارے لو ونس ہیں وہ ہمارے لیے امتحان بن جاتے ہیں۔ اور اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کہہ تو رہا ہے کہ مجھے اب سمجھ آ گئی اللہ سبحانہ تعالیٰ، میں توبہ کرتی ہوں اور اب میں اس پہ جم جاؤں گی، تو وہ جمتا ہے کہ نہیں۔ اور واللہ ایسے ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ واپس مڑ جاتے ہیں اس راستے کی طرف جہاں سے وہ چلے ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا رب العالمین جب بھی ہم پہ کوئی امتحان آئے تو ہم وہ فیصلے کر سکیں جو میرے اللہ کو پسند ہے، جس سے میرا اللہ راضی ہو جائے، جس سے میرا اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ میں صبر کی قوت دے دے تاکہ میں ان آزمائشوں سے آسانی سے نکل جاؤں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ بقرہ میں بھی یہی فرمایا تھا کہ میں تمہیں ضرور بر ضرور آزماؤں گا، تمہارے خوف سے، بھوک سے، مالوں کے نقصان سے، جان کے نقصان سے۔ لیکن ایک خوشخبری کی بات یہ تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں بشئی کا جو لفظ استعمال ہوا تھا نا کہ کچھ لے کے، کچھ خوف دے کے، کچھ مال لے کے، کچھ صحت لے کے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں ساری صحت لے کے آزماؤں گا یا سارا مال لے کے آزماؤں گا۔ آزمائش آتی ہے لیکن صرف تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم ثابت قدم رہ جائیں تو اس کے بعد خوشخبریاں بھی بہت زیادہ ملتی ہیں، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ درجات بھی بہت بلند کرتے ہیں۔ اللہ کرے کہ ہم لوگ جب بھی ہمارے اوپر کبھی ایسا وقت آتا ہے، کیونکہ وہ تو آئے گا ہی نا، اس دنیا میں ہے تو آزمائش تو آئے گی ہی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔